अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज के वीलॉग में खुश आमदीद कहते हैं। नाजरीन, आज बात करेंगे एक तो अक़वाम मुत्तहिदा यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की जो मॉनिटरिंग और असेसमेंट रिपोर्ट है वो कल परसों जो है वो बाकायदा वो लॉन्च हुआ है और उसमें अफ़गानिस्तान में ये बात कंफर्म की गई है कि अफ़गान तालिबान जो है वो तहरीक तालिबान पाकिस्तान की जो है उनकी मावनत कर रहे हैं, उनको सपोर्ट कर रहे हैं। तो इसी हवाले से बात करेंगे कि दीगर क्या जो इल्ज़ामात लगाए या जो असेसमेंट है अफ़गानिस्तान की सिक्योरिटी के हवाले से उस पर बात करेंगे। आज जो है तुरखम बॉर्डर को खोल दिया गया और उसके बाद हमने देखा है कि ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब का जो बयान आया है उसी हवाले से कि वो कह रहा है कि पाकिस्तान के साथ हम चाहते हैं कि ताल्लुकात अच्छे हों और हमारे बहुत से कदरे जो है मुश्तरक हैं। इसी हवाले से बात करेंगे। आज रात जो वज़ीर-ए-आज़म प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने यादगार फ़तह की जो इफ्तिताह कर रहे थे, उस वक्त इंडिया के ख़िलाफ़ पहली दफ़ा पाकिस्तान की जो क़यादत है उनकी तरफ से सख्त बयानात सामने आए हैं। तो इस पे बात करेंगे कि इसकी वजूहात क्या है और क्यों पाकिस्तान जो है अब जो है इतने सख्त और जो है मतलब ये है कि बड़े वॉर लाइक बयानात दिए गए कि अगर राह रास्त पे ना आया तो हम बराह रास्त उनको समझा देंगे कि किस तरह वो पाकिस्तान को तंग करते हैं। तो इसी हवाले से बात करेंगे और साथ ही जो है बदख्शां में जो अफ़गान तालिबान से जो बागी कमांडर है जुमा खान फातेह साहब, उसने जो है ना कल लेट नाइट जो कार्रवाई की थी उसमें एक हेलीकॉप्टर गिराया है अफ़गान तालिबान फोर्सेस का, मिलिट्री का, 2 ड्रोन गिराए हैं। उस पर आज दोबारा जरगा भी किया गया है। जो फसीउद्दीन फितरत साहब है जो अफ़गान फोर्सेस के चीफ ऑफ स्टाफ है, मतलब है कि वो कमांडर है, उसने जरगा किया है और वो भी बदख्शां से ताल्लुक़ रखते हैं और जुमा खान फातेह भी बदख्शां से ताल्लुक़ रखते हैं। तो उसकी क्या नताइज सामने आए हैं, बदख्शां जुमा खान सूफी के क्या मुतालिबात है, तो इसी हवाले से जो है आज बात करेंगे। इस पे ये मौज़ूआत है, इस पे आज डिस्कशन करेंगे। पहली बात तो है ये जो यूएन सिक्योरिटी काउंसिल की जो असेसमेंट, मॉनिटरिंग और असेसमेंट जो टीम है जो कि हर महीने बाद जो है या कुछ मतलब है कि 2 महीने बाद, कभी 3 महीने बाद एक असेसमेंट रिपोर्ट जो है वो पब्लिश करती है। तो ये रिपोर्ट जो है ये तो काफ़ी बोल्ड भी है और चश्म कुशा भी। हालांकि इसमें इस बात की तस्दीक की गई है कि तालिबान ने TTP के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ की है, लेकिन इतने भी नहीं है कि जिससे वो जो उनकी जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो क्रॉस बॉर्डर अटैक्स है उसमें कमी आई हो। तो इसी हवाले से उसने बात नहीं की है। बिल्कुल कहते हैं कि इतने इक़दामात नहीं लिए हैं। वो कह रहा है कि अफ़गानिस्तान की जो सरज़मीन है वो अभी भी ख़िलाफ़ मतलब है कि टेररिस्ट ग्रुप जो है वो उसमें है, वो एज ए हाइड आउट, एज ए वहाँ पे उनको एक परमिसिव एनवायरनमेंट है। लेकिन इसमें सबसे जो अहम बातें हैं, एक तो ये है कि TTP और जो सबसे ख़तरनाक ग्रुप IS के जो तालिबान के लिए भी ख़तरनाक करार दिया गया है और ख़ित्ते की अमन के लिए भी इसको बड़ा ख़तरनाक करार दिया गया है। लेकिन इसमें एक और बात जो है TTP के हवाले से, एक तो TTP के साथ जो है अफ़गान तालिबान की कंटिन्यूड सपोर्ट का लफ्ज़ लिखा गया है कि उनके साथ उनकी जो है वो मुसलसल जारी है और उनके ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ की गई है वो इतने अहम नहीं है क्योंकि 2000 फाइटर्स और उसको बॉर्डर से दूर लेके गए हैं, लेकिन कहते हैं कि इतने इनसिग्निफिकेंट है कि इसके कुछ वो नहीं हुए। दूसरी बात यह है कि अल-कायदा और TTP जो है वो कहते हैं कि अल-कायदा एक्टिव सपोर्ट कर रही है TTP को, और AQIS जो है यानी अल-कायदा इंडियन सब कॉन्टिनेंट वो भी TTP, अल-कायदा और ये सब, लेकिन साथ ही इत्तेहादुल मुजाहिदीन की बात की है जो कि AQIS की जो प्लेटफॉर्म है उसको यूज़ कर रही है। इसके अलावा कहा है कि अल-कायदा TTP और दाइश के अलावा और BLA के अलावा कहा गया है कि इसमें ETIM और अल-कायदा इंडियन सब कॉन्टिनेंट, ये ग्रुप्स जो है ये भी अफ़गानिस्तान में है, ये जो दहशतगर्द ग्रुप है। और साथ ही कि TTP को बड़ा ख़तरनाक करा दिया कि अब TTP जो है वो बलूचिस्तान भी अपने ऑपरेशन एक्सपेंड कर रही है। और BLA और IS-K की नेक्सस की बात की है कि BLA के साथ जो है बलूचिस्तान में IS-K इसको ये
سپورٹ کر رہی ہے۔ اس میں جو اہم بات ہے وہ یہ کہی گئی ہے کہ یہ جو مسئلہ ہے یہ ایک ملٹی لیٹرل اپروچ سے حل ہوگا۔ پاکستان نے تو پیونٹیو میئرز لیے ہیں، لیکن اس سے طالبان پہ اس کے خاطر خواہ اس کے اثرات واقع نہیں ہوئے ہیں۔ تو یہ ایک ریجنل، کیونکہ یہ جو دہشت گردی کا مسئلہ ہے افغانستان میں، یہ خطے کا مسئلہ ہے، تو اس کو جو ہے خطے کے ممالک مل کے جو ہے ایک کامن پلیٹ فارم سے ایک ایسے فریم ورک بنائے کہ طالبان پہ دباؤ ڈالے کہ ان گروپوں سے اپنے آپ کو اپنا سپورٹ وڈرا کرے، اور ان کو انگیج بھی کیا جائے گا۔ اگر نہیں کرتے ہیں تو اس کو بالکل آسٹرسائز کرنا چاہیے۔ دوسرا ہم جو ہے، اس طرح میں نے کہا کہ ایک تو کل وزیر اعظم پاکستان نے جو یادگار فتح کا افتتاح ہو رہا تھا، اس میں وہ انڈیا کے حوالے سے بڑی سخت بات یہ بتائی کہ دیکھیں ہمارے پانی کا ایک ایک گھونٹ جو ہے یہ ہمارے لیے ریڈ لائن ہے، اور انڈیا کو کہا کہ وہ خود راہ راست پر آئے، ورنہ ہم براہ راست ان کو جواب دیں گے۔ تو یہ بڑے سی طرح جو پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے، ان کی طرف سے پریزیڈنٹ آف پاکستان نے تو افغان طالبان کو بھی اس پہ الزام لگایا ہے، دہرایا ہے کہ پاکستان کا موقف کہ وہ دہشت گردوں کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور انڈیا افغان طالبان کے ساتھ مل کے ٹی ٹی پی اور اینٹی پاکستان گروپس بی ایل اے وغیرہ جو ہے یہ سپورٹ کر رہے ہیں۔ چین کے حوالے سے پازیٹیو بات کی ہے کہ وہ ممالک جس نے پاکستان کے ساتھ کھڑے تھے، اور اس میں چین، قطر، بلکہ چین اور ترکی اور آذربائیجان، لیکن اس کے بعد کہا ہے کہ پاکستان چاہتا ہے کہ سعودی عرب، ترکی، قطر، چین، کویت، آذربائیجان، ایران، یہ سب مل کر جو ہے ایک مضبوط ایک کوارڈینیشن کے ساتھ جو ہے ایک وہ بنا سکتے ہیں ایک الائنس، جس کی طرف کل پرسوں ایران کے جو محسن رضائی صاحب ہیں نیشنل سیکیورٹی کونسل، اس نے بھی اشارہ کیا تھا۔ صدر ٹرمپ کی خصوصی تعریف کی گئی ہے۔ اب بارڈر کے حوالے سے کچھ اچھی خبریں ہیں کہ 774 ٹرکس جو ہے وہ آج چلے گئے ہیں افغانستان، جس میں غذائی مواد، ادویات اور دیگر اشیاتی انسانی اس کی بنیاد پر جو ہے اس کے لیے بارڈر کھول دیا گیا ہے۔ یہ یو این کی طرف سے جو ہے یہ 774 کافی ٹرکس جو سامان ہے یہ افغانستان چلا گیا ہے۔ اور اس دوران جو ذبیح اللہ مجاہد صاحب کا ایک بیان آیا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ ہمارے بہت سے مشترکات ہیں، اور ہمیں چاہیے کہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے مسائل کو تفاہم کے ساتھ، اور مطلب یہ ہے کہ ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھ کے ان مسائل کا حل ہمیں نکالنا چاہیے، ڈائلاگ کے ذریعے ان مسائل کا حل نکالنا چاہیے۔ یہ بات تو ٹھیک ہے، اور ساتھ ہی اگر یہ کہتا ہے کہ وہ اچھے جو نیبرز ہیں ان کی طرف، یہ بات آج سے کچھ وقت پہلے وزیر دفاع نے بھی کی تھی کہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو تعلقات ہیں اس پہ وہ ناخوش ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ اس کو ڈائلاگ کے ذریعے حل کیا جائے۔ لیکن آج سے چند روز پہلے جب وزیر دفاع کا جو بیان آیا تھا، وہ تو بڑا تھریٹننگ تھا کہ پاکستان نے اگر اپنا رویہ نہ بدلا تو پھر طالبان کریں گے۔ ابھی پتہ نہیں کہ طالبان کیا کریں گے، یہ ایک اہم سوال ہے۔ اب جی، بدخشاں میں حالات جو ہے بدستور خراب ہیں، اور آج طالبان نے کوشش کی جمعہ خان کو منانے کی، اور فصیح الدین فطرت جو کہ طالبان فوج کے سربراہ ہے اس کو وہاں پہ ان کے پاس بھیج دیا ہے، ملاقات ہو گئی ہے، ان کے درمیان ڈسکشن ہو گئی ہے۔ فصیح الدین فطرت صاحب نے کہا کہ دیکھیں میرے آپ لوگوں کے ساتھ امارت کے ساتھ میں ہوں اور رہوں گا، لیکن جس یونٹ نے مجھ پہ حملہ کیا ہے، اسپیشلی یہ جو بندہ ہے جس نے یہ سارا جو سچویشن کو جو ہے اس کے بارے میں افغان طالبان کو بھی بڑا تاجمیر جواد جو ہے، جو کہ جی ڈی آئی کا ڈیپٹی چیف ہے، اس نے جو ہے 300 اسپیشل فورسز، بدری فورسز کا جو ہے وہ لے کر جمعہ خان فاتح اور ان کے جو لوگ ہیں ان کو ڈسارم کرنے کی کوشش کی، اور وداؤٹ کنسلٹیشن ود دا کابل۔ تو ابھی کابل شاید کندہار سے ڈائریکٹ اس نے آرڈر لیے ہو، کیونکہ کابل میں جو وزارت دفاع، وزارت داخلہ وغیرہ جو ہے کسی کو انفارم نہیں کیا تھا۔ تو جمعہ خان فاتح نے بھی کہا ہے کہ ان کا معاملہ ان کے ساتھ ہے، اور جو مذاکرات تھے وہ ناکام ہوئے ہیں، اور کل جو ہے شام کو افغان طالبان کا ایک ہیلی کاپٹر بھی گرایا ہے، 2 ڈرون گرائے گئے ہیں، اور کل دوبارہ جو خبریں آئی ہیں تقریباً 9 طالبان جو ہے وہ مارے گئے ہیں۔ اس سے پہلے جو ہے 20 طالبان مارے گئے تھے، 10 طالبان جو ہے ان کو اغوا کیا ہے۔ تو طالبان کے لیے سچویشن اسپیشلی بدخشاں کی فرنٹ پر جو ہے وہ کافی تشویشناک ہے۔